أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بكري موتي جيل سويم صفا نمبر 324 سيريال نمبر بي 544 الجبار کے معنی اور اس کے خواص الجبار جل جلاله بگڑے ہوئے کاموں اور حالات کو درست کرنے والا خواص چار ہے نمبر ایک جو شخص روزانہ صبح و شام 226 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاءاللہ ظالموں کے ظلم و قہر سے محفوظ رہے گا نمبر دو اگر کوئی بادشاہ اس کو پڑھا کرے تو دوسرا بادشاہ اس پر غالب نہ ہوگا نمبر تین جو کوئی اس اسم کو ہمیشہ پڑھتا رہے وہ مخلوق کی غیبت اور بدگویائی سے محفوظ رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی ہر ظالم و جابر سے حفاظت فرماتا ہے نمبر چار اس اسم کے ساتھ ذوالجلال والاکرام ملا کر پڑھنا بھی حفاظت کے لیے بہت مفید ہے جزاک اللہ اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك آمين الجبار جل جلاله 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 آمين الجبار ذو الجلال والإكرام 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 آمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان آمين اللهم أجرنا من النار آمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین یا اللہ نعیم کے والد محترم
اور والدہ محترمہ اور بھائی قمر کی مغفرت فرما، آمین، اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، آمین، اور جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما، آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، آمین، تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما، آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 23/10/2017. الله أكبر.